بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بیگو کی یوزر کی لیے بہت بری خبر ہے۔ پاکستان نے بیگو کو روک دیا، ٹک ٹاک کو آخری انتباہ جاری کیا۔ ملک کی ٹیلی مواصلات اتھارٹی نے پیر کو کہا کہ پاکستان نے براہ راست سلسلے بندی کی، ایپ پر غیر اخلاقی فحش اور فحش مواد سے متعلق لوگوں کو شکایت کا حوالہ دیتے ہوئے بیگو کو فوری طور پر روکنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس کے علاوہ ٹک ٹاک کی ناظرین کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی۔ پاکستان ٹیلی مواصلات اتھارٹی کے مطابق ویڈیو شیئرنگ ایپ ٹک ٹاک کو بھی حتمی انتباہ جاری کیا گیا ہے۔ ٹک ٹاک سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے فحاشی اور بدکاری کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک جامع طریقہ کار واضح کر۔ بیگو کے حوالے سے پی ٹی اے نے صاف کہا ہے کہ اس نے الیکٹرانک جرائم کی روک تھام کے قانون کے تحت بیگو کو روک دیا ہے۔